السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد آفاق خان۔ آپ سب نے میرے فیس بک پیج پر پوسٹ دیکھا ہوگا، میرے یوٹیوب پر بھی پوسٹ دیکھا ہوگا کہ میں ایک مقابلہ کروا رہا ہوں۔ سب سے پہلے میں مقابلہ کروا رہا ہوں وہ تلاوت کلام پاک کا، اس کے بعد نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا، اور اس کے بعد تقریری مقابلہ۔ میرے دوستو، اس مقابلے میں حصہ لینے کے لیے آسان سا کام یہ ہے کہ آپ نے ایک منٹ کی ویڈیو بنانی ہے، اپنے موبائل کو اسی طریقے سے پکڑنا ہے جسے میں نے پکڑا ہے۔ موبائل کو ایسے نہیں پکڑنا، ایسے نہیں پکڑنا، ایسے نہیں پکڑنا، بلکہ موبائل کو ایسے پکڑنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے آواز کا خصوصی طور پر خیال رکھنا ہے، ایسے آواز نہ آئے اور ایسے آواز نہ آئے بلکہ آواز صاف آئے۔ اس کی وجوہات یہ ہوتی ہے کہ جو لوگ آپ کی ویڈیو دیکھیں گے وہ آپ کی آواز کو اچھے طریقے سے سن سکیں گے، اور آپ کا کیمرہ اگر اس طرح ہل رہا ہوگا تو چاہے آپ نے جتنا بھی اچھا کہا ہو، لوگ اس کی طرف فوکس نہیں کر سکیں گے۔ میرے دوستو، آپ نے ایک منٹ کے اندر اندر کی ویڈیو بھیجنی ہے۔ آپ نے ویڈیو کی شروعات میں اپنا نام، اپنے شہر کا نام بتانا ہے، اور اس کے بعد تلاوت شروع کر دینی ہے۔ ویڈیو آپ میرے واٹس ایپ نمبر پر بھیجیں گے، جو میں نے پہلے ہی آپ لوگوں کو دے دیا ہے۔ اس کے بعد 30 جولائی آخری تاریخ ہے، اس کے بعد کوئی بھی ویڈیو نہیں ایکسیپٹ کی جائے گی۔ تمام ویڈیوز کو فیس بک پر اپلوڈ کیا جائے گا، یوٹیوب پر اپلوڈ کیا جائے گا۔ اب اپنے دوستوں اور رشتہ داروں سے کہیں کہ وہ آپ کے لیے ووٹ کریں۔ بہت سارے دوستوں نے مشورہ دیا کہ ججز بلائے جائیں، لیکن وہ انشاءاللہ میں نیکسٹ ٹائم کروں گا۔ اس وجہ سے میں اس وقت نہیں کر رہا کیونکہ اس وقت ٹائم بھی اتنا نہیں ہے کہ میں ججز کو بلا سکوں یا پھر ان تک تمام کی تمام ویڈیوز میں بھیج سکوں۔ جن لوگوں نے تلاوت میں حصہ لیا وہ یاد رہے کہ نعت کے مقابلے میں حصہ نہیں لے سکتے، جنہوں نے نعت کے مقابلے میں حصہ لیا وہ تقریری مقابلے میں حصہ نہیں لے سکتے، تو آپ صرف کسی ایک مقابلے میں حصہ لے سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ جیتنے والوں کو بینگ مولوی کی کوئی پروڈکٹ، چاہے وہ ہوڈی ہو، بیگ ہو، یا پھر مگ ہو، جو بھی آپ کو پسند ہو وہ بھی دیا جائے گا، اور ساتھ میں 10,000 روپے کی نقد انعام بھی دیا جائے گا۔ آپ کسی بھی ملک سے ہوں، 10,000 روپے مطلب تقریباً انگلینڈ کے 50-60 پاؤنڈ کے حساب سے آپ کو وہ رقم، چاہے دبئی میں ہو، آئرلینڈ میں ہو، کہیں بھی ہوں، وہ آپ کو مل جائے گی۔ مانا کہ رقم چھوٹی ہے، لیکن میں صرف اتنا ہی افورڈ کر سکتا ہوں کیونکہ میں نے اس مقابلے کے لیے کسی اسپانسرشپ کا کوئی خاص انتظام بھی نہیں کیا ہے۔ اس کا مقصد صرف اور صرف آپ لوگوں کا ٹیلنٹ دنیا کے سامنے لے کر آنا ہے۔ بہت سارے ایسے لوگ جو ہر قسم کے لوگوں کو فالو نہیں کرتے، خالص مجھے فالو کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کے لیے بھی یہ موقع ہے کہ وہ لوگ سامنے آ سکیں۔ اس میں عمر کی کوئی قید نہیں، جہاں کہیں بھی ہیں اس کی بھی کوئی قید نہیں ہے۔ سو بیسٹ آف لک اینڈ کیپ سینڈنگ یور ویڈیوز آن مائی واٹس ایپ نمبر۔ تھینک یو ویری مچ، ٹیک کیئر۔ اور ہاں، یاد رکھیں، پلیز میرے یوٹیوب چینل کو، میرے فیس بک پیج کو ضرور لائک کیجیے گا۔ ریٹرن میں آپ صرف اتنا تو کر سکتے ہیں۔ تھینک یو ویری مچ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔